تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ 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 تاریخ نقل کر دو پھر سے اے مسلمانوں آ جاؤ نکل کر پھر میدان میں دیوانوں گستاخ محمد کا انجام برا کر دو نامو سے رسالت پر جا اپنی فدا کر دو فدا کر یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ فدا کا امی و نبی یا رسول اللہ من صفا نبی فقتلوه من صفا نبی فقتلوه ایسا اے مسلمانوں کردار بنا لو تم سرکار کے عاشق کو سینوں میں بسا لو تم غدار محمد کو تم دل سے جدا کر دو ناموں سے رسالت پر جا اپنی فدا کر دو فدا کر یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ فدا کر یا رسالت پر یہ خاموشی کیسی اسے تو مسلمانوں اب موت ہی اچھی سرکار کی عزت پر تم خود کو فنا جا اپنی فدا فدا کر یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد ممتاز ذبیر الفت دہراؤ مسلمانوں پھر جذبہ علم الدین اپناؤ مسلمانوں پھر خادم رضوی سی دنیا میں ندا کر دو ناموں سے رسالت پر جا اپنی فدا کر دو فدا کر یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ فدا کا امی و نبی یا رسول اللہ فدا کا یا رسول اللہ فدا کا یا حبیب اللہ فدا کا یا رسول اللہ فدا کا یا حبیب اللہ صدیق سی الفت دے شجاعت دے اے پیار نبی ہم کو شبیر سی جرت دے جو جذبہ عمر کا تھا وہ ہم کو عطا کر دو وہ ہم کو عطا کر دو لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا
پاکے بکیے باندھے ہیں پیٹ سے بھی پتھر ان کے لیے عاصم گھر بار فنا کر دو ناموں سے رسالت پر نبی کی شان و عظمت پر مگر آنے نہ دیں گے آنچ ناموں سے رسالت پر مسلمانوں سروں سے تم کفن پھر باندھ کر نکلو کہ حملے ہو رہے ہیں اب شنع بطحا کی عزت پر عمر جیسی محبت تم بسا لو اپنے سینوں میں اٹھائے گا نہ پھر انگلی کوئی آقا کی عزت پر کرے تو نبی الفاتح